अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नमाज कोर्स तीसरी वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। इससे पहले हमने तफसीलन 2 वीडियोस बनाई हैं, उम्मीद है आपने देख ली होंगी। अगर किसी साथी ने नहीं देखी, मैं कोशिश करूंगा यहाँ आई बटन में उन दोनों वीडियो को ऐड कर दिया जाए। और अगर यूट्यूब पे आप सर्च करेंगे नमाज कोर्स वीडियो नंबर 1, वीडियो नंबर 2 और आगे मोहम्मद अलवी लिख देंगे, उम्मीद है वो आपके सामने आ जाएंगी। तो वो वीडियो इस वीडियो से पहले देख लें तो अच्छा होगा आपके लिए। ये वीडियो देखने के बाद वो वीडियो देख लेना। आज इंशाल्लाह इस वीडियो में हम नमाज मुकम्मल पढ़ना सीखेंगे। नमाज का मुकम्मल तरीका इंशाल्लाह प्रैक्टिकल मैं आपको बाद में बताऊंगा। आज वाली वीडियो में इंशाल्लाह नमाज के हम अल्फाज याद करेंगे और उस नमाज में कुछ कीवर्ड बोले जाते हैं, लोगों को आमतौर पे नहीं पता, उनको समझने की कोशिश करेंगे। नमाज शुरू करने से पहले नियत की जाती है। नियत दिल के इरादे का नाम है। दिल में आप सोच लें कि मैं फलां वक़्त की नमाज पढ़ रहा हूँ, सुन्नत है, फर्ज है, वाजिब है, कोई भी है, आप दिल में सोच लें, इंशाल्लाह आपकी नियत हो जाएगी। तो नमाज पढ़ना जब आपने शुरू करना है तो सीधा किबला की तरफ मुंह करके खड़ा हो जाना है। इस खड़े होने को क़याम कहते हैं। इस खड़े होने की हालत में चंद चीजें की जाती हैं। नंबर 1 तकबीर तहरीमा, यानी अल्लाहु अकबर कह के कानों तक हाथ उठाने होते हैं, इसको तकबीर तहरीमा कहते हैं और ये तकबीर तहरीमा कहना फर्ज। नंबर 2 सना पढ़नी होती है, यानी सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका, ये पढ़ना होता है। और नंबर 3 तावुज़, यानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और नंबर 4 तस्मिया, यानी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और नंबर 5 सूरत फातिहा, और इस सूरत को सूरत अल्हम्दुलिल्लाह भी कहते हैं, यह पढ़नी होती है। और नंबर 6 सूरत फातिहा के बाद कोई और सूरत मिलाएं या 3 कम से कम छोटी आयत पढ़ें या बड़ी एक आयत पढ़ें। तो ये खड़े होने की हालत में ये चीजें पढ़ी जाती हैं। नियत के बाद सबसे पहले आपने सीधे खड़े हो जाना है, हाथों की हथेलियां सीधी किबला रुख हों आपकी, और अल्लाहु अकबर कहना है और हाथों को कानों की लो के बराबर उठाना है। यहाँ कानों के साथ टच करना कोई जरूरी नहीं है। और औरतें यहाँ कंधों तक उठाएंगी। इसके बाद मर्द हजरात जो है नाफ के ऊपर यूं हाथ इसके जरिए हल्का बना लेंगे, इस गुट्टी को पकड़ के नाफ के ऊपर यूं बांध लेंगे। और औरतें जो है सीने के ऊपर यूं खुले हाथ छोड़ देंगी। फिर इसके बाद सना पढ़नी है, यानी सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका तआला जद्दुका वला इलाहा गैरुक। मैं कोशिश करूंगा नीचे ये लिखा हुआ भी आता रहे, साथ तर्जुमा भी इसका आता रहे। जब आपने ये सना पढ़ लेनी है, इसके बाद तावुज़ पढ़ना है, यानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। और फिर तस्मिया पढ़नी है, यानी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और फिर सूरत फातिहा पढ़नी है, यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। इसके बाद अगर आप सूरत को शुरू से पढ़ रहे हैं तो फिर तस्मिया पढ़नी है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और अगर आप सूरत को शुरू से नहीं पढ़ रहे बल्कि दरमियाने सूरत से पढ़ रहे हैं तो फिर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़नी। इसकी मिसाल ऐसे, जैसे आप इन्ना आतैना पढ़ रहे हैं तो अब वलज़्ज़ालीन आमीन कह के बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। और दरमियाने सूरत की मिसाल वलज़्ज़ालीन आमीन कह के अब आपने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़नी बल्कि शुरू कर देना है। जैसे या अय्युहल इंसानु मा गर्रका बिरब्बिकल करीम अल्लज़ी खलक़का फसव्वाका फ़अदलक फ़ी अय्यि सूरतिन मा शाअ रक्कबक। इस तरह यानी आपने पढ़ना है। सूरत फातिहा के बाद आपको इख्तियार होता है, चाहे बड़ी सूरत पढ़ें, चाहे छोटी पढ़ें, चाहे दरमियाने सूरत से पढ़ें, चाहे शुरू सूरत से पढ़ें। जब आपने ये सूरत पढ़ लेनी है या मसनून किरात कर लेनी है, यानी कम से कम छोटी 3 आयत और बड़ी 1 आयत पढ़ लेनी है, इसके बाद अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू में जाना है। ये अल्लाहु अकबर कहना मसनून है। शुरू वाला अल्लाहु अकबर जो था वो फर्ज था, उसको तकबीर तहरीमा कहते हैं, इसको सिर्फ तकबीर कहते हैं। अगर शुरू वाली तकबीर तहरीमा आप नहीं कहेंगे, वो फर्ज है, वो छूट जाएगी तो नमाज होगी नहीं। ये रुकू वाली या सजदे वाली दरमियान में जो तकबीर कही जाती है, ये क्योंकि मसनून है, अगर आपसे ये भूले से छूट गई नमाज आपकी हो जाएगी, अलबत्ता सवाब में कमी आ जाएगी। अगर इन दरमियान वाली तकबीरों को यानी अल्लाहु अकबर को आप जानबूझ के छोड़ेंगे और इसको मामूल बना लेंगे तो फिर नमाज आपकी अधूरी है, कामिल नमाज नहीं है, आप गुनाहगार भी होंगे। अल्लाहु अकबर कह के रुकू में जाना है। रुकू झुकने को कहते हैं। घुटनों को अच्छे तरीके से मजबूती से पकड़ना होता है, पीठ बिल्कुल सीधी रखनी होती है और इस हालत में एक तस्बीह पढ़ी जाती है और ये 3 दफा पढ़ना मसनून है। सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल अज़ीम। फिर अब रुकू से सीधा खड़ा होना है। इस सीधा खड़े होने को कोमा कहा जाता है। रुकू से जब आपने खड़ा होना है
تو ایک تسبیح پڑھنی ہے. اس کو تسبیح بھی کہا جاتا ہے، تسمیع بھی کہا جاتا ہے. لوگ عام طور پہ پوچھ رہے ہوتے ہیں تسمیع کس کو کہتے ہیں، تو ان الفاظ کا نام تسمیع ہے، یعنی سمی اللہ لمن حمیدہ. یہ کہہ کے آپ نے سیدھا کھڑا ہو جانا ہے. یہاں کھڑے ہونے کی حالت میں آپ نے ایک اور تسبیح پڑھنی ہے، اس کو تحمید کہتے ہیں. ربنا لک الحمد یہ کہہ کے پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلا جانا ہے. اور سجدے میں جاتے ہوئے پہلے آپ نے گھٹنے رکھنے ہیں زمین پہ، پھر ہاتھ رکھنے ہیں، پھر ناک رکھنا ہے، پھر پیشانی رکھنی ہے. اور سجدے سے اٹھتے ہوئے اس کے برعکس کرنا ہے، یعنی پہلے پیشانی اٹھانی ہے، پھر ناک اٹھانا ہے، پھر ہاتھ اٹھانے ہیں، اور پھر یہ گھٹنے اٹھانے ہیں. سجدہ تقریباً 8 انسانی جسم کی ہڈیوں کے اوپر کیا جاتا ہے. دونوں پیروں کی ہڈیاں، 2 گھٹنوں کی ہڈیاں 4 ہو گئیں، یہ دونوں ہاتھ ہو گئے 6 ہو گئیں، ناک اور پیشانی 8، یہ 8 ہڈیاں ہوتی ہیں، ان کے اوپر سجدہ کرنا ہوتا ہے. عام طور پہ لوگ ناک اٹھا لیتے ہیں، پیشانی اٹھا لیتے ہیں، پیچھے پاؤں اٹھا لیتے ہیں، تو اس سے سجدہ آپ کا ادا نہیں ہوگا. ان تمام چیزوں کو زمین کے اوپر رکھنے کا نام سجدہ ہے. اور سجدے کی حالت میں تسبیح پڑھی جاتی ہے، یعنی سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی. یہ 3 مرتبہ پڑھنا مسنون ہے. طاق عدد میں جتنی مرضی دفعہ آپ پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح رکوع والی تسبیح 3 دفعہ پڑھنا مسنون ہے، اس سے مرضی جتنا آپ پڑھنا چاہیں پڑھ سکتے ہیں، لیکن طاق عدد کا خیال رکھیں. ایک سجدے کے بعد اٹھ کے بیٹھ جانا ہے. عام طور پہ لوگ سجدے میں جاتے ہیں، تھوڑے سے یوں سر اٹھاتے ہیں، پھر فوراً سجدے میں چلے جاتے ہیں، جبکہ سجدے سے اٹھ کے سیدھا بیٹھنا یہ واجب ہے. اور واجب چھوٹ جانے سے سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے. اگر آپ سجدہ سہو نہیں کریں گے تو پھر آپ کی نماز ہوگی نہیں. اس لیے جہاں سیدھا بیٹھنا واجب ہے، دونوں سجدوں کے درمیان جو بیٹھا جاتا ہے اس کا نام جلسہ ہے. یہاں تھوڑی دیر بیٹھنا ہے. 3 دفعہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار بیٹھنا یہاں جلسہ میں یہ مسنون ہے، اور 1 دفعہ کم از کم سبحان اللہ کی مقدار بیٹھنا یہ واجب ہے، ضروری ہے. پھر اللہ اکبر کہہ کے دوسرا سجدہ کرنا ہے، اس میں بھی یہی تسبیح دہرانی ہے، یعنی سبحان ربی الاعلی 3 مرتبہ. پھر اللہ اکبر کہنا ہے. اگر پہلی رکعت ہے تو پھر آپ نے سیدھا کھڑا ہو جانا ہے، دوسری رکعت ہے تو بیٹھ کے تحیات پڑھنی ہے. رکعتوں کے متعلق انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں تفصیل سے بات ہوگی. فی الحال میں آپ کو صرف نماز کے الفاظ بتا رہا ہوں، اس لیے ہم التحیات اب پڑھنا سیکھتے ہیں. تشہد جس کو کہا جاتا ہے. تحیات پہ بیٹھنے کا طریقہ یہ ہے کہ بایاں پاؤں یوں بچھا دینا ہے، اس کے اوپر بیٹھ جانا ہے، اور یہ دایاں پاؤں کھڑا کرنا ہے، اور کوشش کریں کہ انگلیوں کا رخ جو ہے قبلہ کی طرف ہو. یہاں بیٹھ کے آپ نے پہلے تشہد پڑھنا ہے، یعنی التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیکہ ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. جب آپ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ پہ پہنچیں گے، یہ شہادت کی انگلی آپ نے کھڑی کرنی ہے، یوں ہلکا بنا لینا ہے. اشہد اللہ الہ، اللہ کے اوپر کھڑی ہو، الہ کے اوپر نیچے آ جائے. اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اس کے بعد درود شریف پڑھنا ہے، اور نماز میں درود ابراہیمی پڑھنا مسنون ہے، افضل ہے، بہتر ہے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے دعائے معصورہ پڑھنی ہے. کوئی سی بھی عربی والی دعا آپ یہاں پڑھ سکتے ہیں. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں صرف ربی جعلنی مقیم الصلاۃ یہ دعا پڑھنی ضروری ہے، حالانکہ اختیار ہے. 1 دعا پڑھیں، 2 پڑھیں، 3 پڑھیں، جتنی مرضی پڑھیں. میں خود اکثر یہ پڑھتا ہوں، ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین. اس کے علاوہ بھی عربی میں جتنی دعائیں ہیں آپ پڑھ سکتے ہیں. ایک ہی دعا کے اوپر اتفاق کر سکتے ہیں، جو ان سی مرضی دعا آپ پڑھ لیں. اس کے بعد سلام پھیرنا ہے اور نماز کا اختتام کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سلام کے اوپر نماز ختم ہو چکی ہے. اس کے بعد بات چیت بھی آپ کر سکتے ہیں، لیکن مسنون افضل بہتر یہ ہے کہ آپ نماز پڑھنے کے فوراً بعد 1 دفعہ اللہ اکبر، 3 دفعہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ کہیں. اس کے بعد اللہم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذی الجلال والاکرام یہ پڑھ لیں.
اور اس کے بعد آیت الکرسی پڑھ لیں۔ آیت الکرسی کی بہت زیادہ فضیلت ہے، اس کے متعلق الگ ویڈیو میں نے بنا دی ہے، وہ بھی دیکھ لیجئے گا۔ آیت الکرسی کیا ہے؟ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یعوده حفظہما وهو العلی العظیم۔ امید ہے اچھے طریقے سے آپ نماز کے الفاظ سمجھ گئے ہوں گے۔ ان کو یاد کریں، بار بار ویڈیو دیکھیں، یہاں سے یاد کریں، قاری صاحب کے پاس جائیں، امام مسجد کے پاس جائیں، اس سے یاد کروائیں۔ گھر کے اندر جن افراد کو آتی ہے، جن عورتوں کو آتی ہے، ان سے یاد کریں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے اندر کسی بھائی کو کوئی چیز بھی سمجھ نہیں آئی تو کمنٹ میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ اس متعلق کوئی چیز پوچھنی ہو تو کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ہو سکے تو اس کلپ کو شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔